السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. آج آپ سے ایک حدیث مبارکہ شیئر کرنی ہے جو احادیث کی مختلف کتابوں میں موجود ہے، جس سے ترمذی شریف نے بھی حدیث نمبر 3165 پر ذکر کیا ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سے یہ روایت ہے، وہ فرماتی ہیں کہ ایک شخص آیا، فقعد بین یدی رسول اللہ، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے بیٹھ گیا اور سوال کیا کہ یا رسول اللہ، ان لی مملوکین یکذبوننی ویخونوننی ویعصوننی، میرے لیے ایسے غلام ہیں جو مجھ سے جھوٹ بولتے ہیں، خیانت کرتے ہیں اور میری نافرمانی کرتے ہیں، اور غصے میں آ کر وہ اشتمہم واضربہم، میں انہیں گالیاں بھی دیتا ہوں اور انہیں مارتا بھی ہوں، فکیف انا منہم، قیامت کے روز ہمارا معاملہ کیا ہوگا. فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے جواب دیا کہ اذا کان یوم القیامت یحسب ما خانوک وعصوک وکذبوک وعقابک، قیامت کے دن سب چیزوں کا حساب ہوگا، جو انہوں نے خیانت کی، تیری نافرمانی کی اور تجھ سے جھوٹ بولا، اس کا بھی حساب ہوگا. وعقابک ایاہم، جو تُو نے غصے میں انہیں گالیاں دی، سختی برتی، انہیں سزا دی، اس کا بھی حساب ہوگا. فَإِنْ كَانَ عِقَابُكَ اِيَّاهُمْ بِقَدْرِ ذُنُوبِهِمْ، اگر تیری سزا، غصہ، ناراضگی ان کی ان کوتاہیوں کے برابر سرابر ہو گئی، جتنی کوتاہی کی اتنا ہی تُو نے اس پر سختی کی.